بکرام کو امریکہ کلیم کرتا ہے کہ یہ اس کا اڈا ہے, ہے امریکہ کے کے جس علاقے میں ہوتا ہے اس علاقے میں خون خرابہ ہوتا رہتا ہے طالبان کی طرف سے جو بیان آیا ہے وہ بالکل واضح بیان ہے کہ واپس سے ایک نئی جنگ کی اقتداء کرنی پڑے گی اگر تمہیں ہم سے بیسس چاہیے بالکل اصل میں افغانستان کے پہلے عوام الناس کے اندر ایک طویل عرصے تک انڈین میڈیا نے اور لوگوں نے یہ کردار ادا کیا کہ وہ افغانستان کے لوگوں کو پاکستان مخالف نظریات خاص طور پر میچز میں اور دوسرے میدانوں کے اندر اینٹی پاکستان شو آف کریں اچھا مفتی صاحب یہ <applause> امریکہ نے مطالبہ کیا کہ آپ جو ہے نا بگرام دے اور ہم سے تین ملین جو ہے لے لیں بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سیریس اسٹاک میں ایک بار پھر سے خوش آمدید امریکہ جو ہے وہ افغانستان سے بگرام ایئر بیس واپس لینے آ رہا ہے اور اسی طرح سے جو ہے خطے کے حالات دن بدن تبدیل ہوتے جا رہے ہیں تصادم بڑھتا جا رہا ہے کیا ایک نئی جنگ کا آغاز ہونے لگا ہے اس حوالے سے بات چیت کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے شیخ مفتی عظیم صاحب مفتی صاحب السلام علیکم و رحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خطے کے اندر امریکہ کے وجود کو برداشت کرنے کے لیے فی الحال کوئی ملک تیار نہیں ہے آپ جانتے ہیں کہ خطے کے اندر افغانستان میں امریکہ نے اپنے بگرام ایئر بیس کو واپس مانگ لیا ہے بگرام ایئر بیس کے بارے میں تھوڑی سی بات سمجھ لیں کہ اصل میں بگرام کو امریکہ کلیم کرتا ہے کہ یہ اس کا اڈہ ہے حالانکہ اصل میں اس کا ہے نہیں یہ بنایا تھا سوویت یونین نے اپنی فوج کے لیے صحیح اس کے بعد دو ہزار ایک کے بعد جب افغانستان پر امریکہ نے حملہ کیا تو انہوں نے ان کی ایئر بیس کو استعمال کیا بالکل ایک طرح سے ایک فوجی اڈہ اور چھاؤنی ہے یہ بہت ہی سیکیور ہے کابل کے قریب ہے اور اسٹریج اسٹریٹجک اعتبار سے بہت اچھی لوکیشن کے اوپر ہے امریکہ کا کہنا یہ ہے کہ وہ یہاں بیٹھ کے چائنا کے ایٹمی پاور پلانٹ کے اوپر نظر رکھ سکتا ہے قریب ہے ہاں چائنا کے قریب نہیں ہے لیکن خطے میں چائنا پاکستان اور رشیا کے بالکل سینٹر میں واقع ہے تو اس اعتبار سے وہ انتہائی زیادہ اہم اور نازک مقام ہے کہ وہ خطے کی دو پاورز یعنی چائنا اور رشیا دونوں پر نظر رکھ سکتا ہے اگر یہاں پر اس کے ڈرونز اس کے ایئر فورس کے تیارے اور اس کے دفاعی سسٹم کو انسٹال کر دیا گیا پہلے کی طرح تو بالکل وہ چائنا کے اوپر ایک چیک میٹ کی صورت اختیار کر سکتا ہے کہ چائنا اس کے مقابلے میں بے بس ہو جائے گا اس لیے خطے کا کوئی ملک بھی اس کو یہ جگہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے آپ جانتے ہیں کہ افغانستان کے ایک طرف چائنا ہے دوسری طرف رشیا اور رشیا فیڈریشن کے ممالک ہیں ازبکستان تاجکستان جو رشیا کے ہی انڈر کام کرتے ہیں تیسری طرف ایران ہے تینوں طرف سے اس کو کوئی امید نہیں ہے کوئی ان کو راستہ دے سکے گا ایک واحد پاکستان ایک ایسی ریاست ہے جس کے اوپر واپس سے امریکہ نے تقیہ کیا ہے اس معاملے کے اندر کہ شاید پاکستان اس کو اس دفعہ پھر سے مدد کر کے یہ اڈے دلوا دے گا لیکن فی الحال خطے کے اندر کوئی بھی اس کے حق میں نہیں ہے کہ اس کو وہاں پہ اڈے دیے جائیں اور وجہ یہ ہے کہ جب امریکہ جس علاقے میں ہوتا ہے اس علاقے میں خون خرابہ ہوتا رہتا ہے اور وہ علاقے انتہائی زیادہ کمزوری کا اور انتہائی زیادہ معاشی بدحالی کا شکار رہتے ہیں آپ دیکھ لیں جن جن خطوں کے اندر عراق کے اندر یا سیریا کے اندر یا اس کے علاوہ دیگر ممالک میں جہاں جہاں امریکن فورسز اور ان کے اڈے موجود ہیں انہوں نے علاقے کی صورتحال کو اپنے کنٹرول میں رکھا ہے تو اب ایشیا کے اندر بڑی عرصے کے بعد یہ کنڈیشن ہوئی ہے کہ امریکہ اور اس کے اتحادیوں کا کوئی فوجی اڈہ یہاں موجود نہیں ہے اس لیے برگرام ایئر بیس کا مطالبہ بالکل ایک ناجائز اور غیر منصفانہ مطالبہ ہے اور طالبان بھی اس کو دینے کے موڈ میں نہیں ہیں طالبان کی طرف سے جو بیان آیا ہے <coughs> وہ بالکل واضح بیان ہے کہ واپس سے ایک نئی جنگ کی ابتدا کرنی پڑے گی اگر تمہیں ہم, ہم سے بیسس چاہیے اور یہ بات اچھی طرح ذہن میں رکھیں کہ واپس سے نئی جنگ کی ابتدا کرنا اس وقت امریکہ کے بس کی بات ہے ہی نہیں सर्थ. وہ دن گئے کہ جب امریکہ جو ہے جس ملک پہ چاہتا تھا چڑھ دوڑتا تھا اور اپنے تیارے بھیج دیتا تھا اب خطے میں ایسی پاورز ہیں دنیا میں دوسری ایسی پاورز نکل کے سامنے آ گئی ہیں چائنا اور رشیا کی صورت میں کہ اتنا آرام سے امریکہ اب کسی ملک کے اوپر حملہ نہیں کر سکتا اس لیے طالبان نے بھی واضح طور پہ منع کر دیا اور بالکل اس معاملے کے اندر خطے میں اس کے لیے کوئی گنجائش نہیں ہے اچھا مفتی صاحب یہ تو انشاءاللہ تے ہے کہ افغانستان جو ہے ان کو اپنا بیس نہیں دے گا لیکن کیا پاکستانی جو ہے افغانستان سے جو ہے لڑنے کے لیے یا پھر چڑھائی کے لیے اپنا بیس دے سکتے ہیں نہیں پاکستان بھی فی الوقت اپنا بیسز دینے کے لیے تیار نہیں ہے آپ یہ بات ذہن میں رکھیں کہ افغانستان اس وقت سمجھیں آر یا پار کی جگہ پہ کھڑا ہے افغانستان کو آج سے طے کرنا پڑے گا کہ اس کو خطے میں اپنا الائے کس کو رکھنا ہے آیا اس کو انڈیا کو اپنا الائے اتحادی رکھنا ہے یا پاکستان کو رکھنا ہے اصل پاکستان اور افغانستان کی جو سمجھے اس وقت خارجہ پالیسی انتہائی زیادہ تباہ کن ہے اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ افغانستان کے اندر جو حکومت ہے اگرچہ وہ حکومت بنانے میں پاکستان کا بڑا کردار ہے آپ جانتے ہیں کہ افغان جہاد کے وقت میں پوری کی پوری طالبان رہنما کی جو مرکزی شورا تھی وہ پاکستان میں ہی محفوظ مقامات پہ تھی اس کے علاوہ حقانی اور دیگر حضرات بھی جو افغانستان میں آج کل کنٹرولنگ ایریے میں شامل ہیں اور سارا کا سارا افغانستان کنٹرول کرتے ہیں یہ سارے وہ لوگ ہیں کہ جن کو ایک وقت میں پاکستان نے پناہ دی اور پاکستان نے ہی ان کو اس بارے میں مدد کی کہ وہ افغانستان پر کنٹرول حاصل کر سکیں اور ان کو یہ چاہیے کہ اپنے محسنین کو اور اپنے مخالفین کو سمجھیں اچھی طرح وہ اس کا مزداق نہ بنے کہ جنہوں نے ان کے اوپر احسان کیا انہی کو کاٹ کھانے کو دوڑا تو اگر اس وقت کے اندر اللہ تعالیٰ نے ان کو حکومت اور سلطنت عطا کر دی ہے تو جن کی بدولت ان کو عطا ہوئی ہے ان کو چاہیے کہ ان سے مکمل اور بھرپور تعاون کریں مخالفین کی باتوں میں اور خطے کی دیگر طاقتیں خاص طور پہ ہندوستان ان کے ان کے دھوکے میں نہ آئیں کیونکہ اصل میں ہندوستان افغانستان کو استعمال کر رہا ہے پاکستان کے خلاف سے پاکستان کا مطالبہ بھی یہی ہے کہ افغانستان کے اندر جو ٹی ٹی پی وغیرہ کی تنظیمیں جو وہاں سے آپریٹ کر رہی ہیں افغانستان مدد کرے معاونت کرے ان کو ختم کرنے میں لیکن افغانستان اس معاملے میں مدد کرنے پہ تیار نہیں ہے اور اس کے بجائے لوگوں کی اور عوام کی ذہن سازی اینٹی پاکستان یعنی پاکستان مخالف نظریہ بنایا جا رہا ہے یہ افغانستان کی حکومت اس طرح جو ہے بالکل اصل میں افغانستان کے پہلے عوام الناس کے اندر ایک طویل عرصے تک انڈین میڈیا نے اور لوگوں نے یہ کردار ادا کیا کہ وہ افغانستان کے لوگوں کو پاکستان مخالف نظریات خاص طور پر میچز میں اور دوسرے میدانوں کے اندر اینٹی پاکستان شو آف کریں <coughs> غیر معمولی مراعات سے نوازا جانے لگا افغانستان بھی مسلمان ملک ہے پاکستان بھی مسلمان ملک ہے لیکن پاکستان کے لیے انڈیا کے جو ہے دروازے ہر دروازے بند ہیں ہر پلیٹ فارم پہ بائیکاٹ ہے لیکن اس کے مقابلے میں افغانستان کے لیے باہیں کھلی ہوئی ہیں ہر پلیٹ فارم پہ ان کا استقبال ہو رہا ہے ہر جگہ ان کی رسائی دی جا رہی ہے تو یہ گویا کہ اس طرح سے عوام الناس کو ذہن سازی کی گئی اور پھر عوام الناس کے بعد اب گورنمنٹ کی ذہن سازی بھی ایسی ہو گئی ہے کہ ان کے اقدار سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ پرو ہندوستانی ہیں یا پھر کم از کم ان کے فنڈ کے اوپر جو ہے وہ یہاں پر سارے اقدامات کر رہے ہیں حالانکہ ان کو یہ تاریخ کے اوپر نظر رکھنی چاہیے ہندوستانیوں کو بھی بھروسہ نہیں کرنا چاہیے افغانستان کے اوپر اور نہ ہی افغانستان کو بھروسہ کرنا چاہیے ہندوستان کے اوپر کیونکہ مدتوں سے ان کی آپس میں جنگیں چلی ہیں آپ جانتے ہیں افغانستان سے ہی ہمیشہ بادشاہ آئے ہیں اور انہوں نے آکے کے افغانستان کے اوپر رول کیا ہے مغل بادشاہ اس سے پہلے تاتاری بادشاہ اس سے پہلے خلجی اس سے پہلے لودھی یہ سارے کے سارے وہ تھے جو ویسٹ یعنی افغانستان کی طرف سے جو ہے حملہ آور ہوئے اور پھر اس کے بعد جا کے انہوں نے جو ہے وہ یہاں پر آ کے اپنے پاور اور اپنی جو ہے وہ تہ تحق کیا ہندوستان کو اور پھر اس کے بعد جا کے یہاں پہ رولنگ یعنی یہاں باقاعدہ اس کو حکومت اور سلطنت چلائیں تو یہ تو ہمیشہ سے خطے کے اندر ایک دوسرے کے مخالف ملک رہے ہیں لیکن بس لوگ جو دور اندیش نہیں ہیں بچارے وقتی فائدے کو استعمال کر لیتے ہیں اس کی وجہ سے وہ اپنے بھائیوں سے اور اپنے سگوں کو بھی خلاف کر رہے ہیں اور چے جائے کہ وہ سمجھتے کہ القفر ملت واحدہ یہ سارے کے سارے ملت واحدہ ہیں یہ کبھی بھی ہمارا بھلا نہیں چاہ سکتے یہ صرف اور صرف ڈیوائڈ اینڈ رول کہ ان کو آپس میں لڑاؤ اور ان پہ حکومت کرو اور ایک کے قریب ہو جاؤ اس کی پالیسی پر عمل کرنا چاہتے ہیں اچھا مفتی صاحب اگرچہ بھائی دے لیکن ممکن پھر بھی ہے کہ امریکہ افغانستان میں جو ہے مداخلت کر لے تو کیا پاکستان اور افغانستان ایک دفاعی معدن نہیں کر سکتے جیسا کہ سعودی عرب کے ساتھ کیا ہے نہیں پاکستان اور سعودیہ کا معاہدہ وہ بالکل بہت ہی الگ حیثیت کا ہے سعودیہ ایک اسٹیبل ملک ہے اور حرمین شریفین کا محافظ ہے اور اس اعتبار سے ہماری وابستگی اس سے بالکل الگ نوعیت کی ہے م. میں نے شاید پہلے بھی ایک پلیٹ فارم پہ عرض کیا تھا کہ سعودیہ کے ساتھ معاہدہ ہونا اس کو لوگوں نے سمجھ لیا کہ شاید دیگر ممالک بھی شامل ہو جائیں گے اور آہستہ آہستہ نیٹو کی طرح یہ بالکل بھی ہمارے حق میں نہیں ہے یہ بات کیوں اس لیے کہ اگر زیادہ ممالک اس معاہدے کے ذیل میں آ جائیں گے تو یہ معاہدہ اپنی جان کھو دے گا جب تک پاکستان اور سعودیہ صرف دو ممالک ہیں دو ملکوں کے درمیان باہمی مذاکرات ہیں ہر چیز آن دا اسپاٹ طے ہو جائے گی لیکن اگر دس ممالک پانچ ممالک چار ممالک آ گئے تو پھر وہی والی بات ہوگی کہ فلانا نہیں مان رہا فلانا نہیں مان رہا فلانے مسئلے کے اندر فلانے کو اشکالات ہیں فلانی چیز میں دوسرا نہیں مان رہا تو ہماری چونکہ ایک طرح سے اتحاد کی کمی ہے اس لیے دیگر ممالک کو شامل کرنا کوئی اتنا فائدے مند نہیں ہے بہتر یہ ہے کہ پاکستان اور سعودیہ نے جو معاہدہ کیا ہے وہ اس کے اوپر ڈٹ کر جمیں اور ایک مضبوط اتحاد بنا کر پاکستان کے مقابلے میں سعودیہ اپنی بھرپور جو ہے مدافعات کا مظاہرہ کرے بھرپور جو ہے اپنی جو ہے وہ زبانی کلامی بھی اور عملی اعتبار سے بھی اپنا جو ہے دفاع کا مظاہرہ کرے اور اسی طرح جب سعودیہ کے اوپر کوئی مسئلہ آئے تو پاکستان بھرپور مظاہرہ کرے اور انشاءاللہ جب ایک وقت آئے گا اس کی اسٹیبلٹی دنیا کے سامنے آئے گی اس کے فوائد دنیا کے سامنے آئیں گے پھر دنیا کے دوسرے ممالک اگر ان شرائط و ضوابط کے تحت جڑنا چاہیں وہ بالکل جڑیں اچھا مفتی صاحب ایک طرف ٹرمپ کی دھمکی افغانستان کو کی بیس لیں گے اور اس طرف جو ہے پاکستانیوں کا جو ہے شاہی پروٹوکول اور لیوش قسم کے استعمال اس سے جو ہے کچھ خطرہ معلوم ہوتا ہے بالکل بظاہر میں نے آپ سے عرض کیا کہ ٹرمپ کے پاس بھی پاکستان کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے پاکستان کی اس وقت کی کامیاب خارجہ پالیسی بہت حد تک اس کا عمل دخل ہے اور دوسرا پاکستان کی سٹریٹیجک لوکیشن کہ افغانستان میں جو داخلے کا گیٹ ہے وہ سوائے پاکستان کے اور کوئی ہے نہیں امریکہ کے پاس اس لیے ٹرمپ کو ویسے بھی یہاں پر منرلز کے اندر کافی انٹرسٹ ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اس کو افغانستان کی بیس بھی چاہیے تو اس لیے پاکستان کی تھوڑی آو بھگت ہے لیکن پاکستانی حکمرانوں کو بھی اپنے ایک طرح سے بیلنس کو برقرار رکھنا ضروری ہے وہ پہلے بھی ایک دفعہ نہیں کئی دفعہ امریکہ سے ڈسے جا چکے ہیں تو اس لیے پھونک پھونک کے قدم رکھنا چاہیے کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم کسی کی بات میں آ کر جو ہے وہ اپنے ہی مفادات یا اپنے ہی قوم کے خلاف کوئی فیصلہ کر جائیں جو مستقبل میں ہمارے لیے جو ہے وہ نقصان کا باعث بن جائے اچھا مفتی صاحب یہ آپ نے فرمایا کی ہے ہندوستان کے ساتھ دوستی پاکستان کے ساتھ دشمنی یہ تو خوارج کی نشانی نہیں ہے کہ وہ جو ہے اہل اسلام سے لڑیں گے اور اہل شرک سے جو ہے محبت کریں گے دیکھیں ہمیشہ اینٹی اسلام جو تحریکیں ہوتی ہیں یا اینٹی اسٹیٹ تحریکوں کو خارجیوں سے ہی تعبیر کیا جاتا ہے آپ جانتے ہیں کہ کوئی بھی ملک جو اسلام کے نام پر بنا ہو اور وہاں پہ اسلامی حکومت ہو اسلامی فوج ہو اگر اس کے خلاف بغاوت ہوگی تو اس کو خوارجی ہی تعبیر کیا جائے گا باقی حقیقتاً وہ خارجی ہیں یا نہیں یہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں اچھا مفتی صاحب ان کا ایک استدلال لی بھی ہے کہ پاکستانی جو فوج ہے انہوں نے ہمارا تعاون حاصل کیا اپنی ملائیشیا بنایا اس شرط پر کہ ہم یہاں پر اسلامی نظام قائم کریں گے لیکن جب اسلامی نظام کی بات آئی تھی انہوں نے جو ہمارے ہمارے کسی بھی قسم کے مطالبے کو تسلیم نہیں کیا دیکھیں اسلامی نظام کی تفصیلات میں اور شرح میں بہت اشکالات ہیں ٹھیک ہے نا کہ آپ جانتے ہیں کہ طالبان نے بھی پہلے اسلام نافذ کیا تھا افغانستان کے اندر انیس سو نوے کی دہائی میں اس وقت انہوں نے جو طریقہ کار اختیار کیا دنیا نے اس کو قبول نہیں کیا اب دیکھیں طالبان کے پہلے طالبان میں اور طالبان ٹو زیرو کا بھی فرق آ گیا جی اب اس وقت کے جو طالبان ہیں وہ ماشاءاللہ غیر ملکی دورے بھی کرتے ہیں وہ مختلف میٹنگز میں جو ہے وہ انٹرویوز بھی دے دیتے ہیں حتیٰ کہ خواتین کو بھی انٹرویوز دے دیتے ہیں معلوم ہو لچک ان کے اندر آ گئی ہے پیدا ہو گئی ہے اور وہ بھی وقت کے تقاضوں کو دیکھتے ہوئے اپنے آپ کو تھوڑا سا مینج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو ان کو سمجھنا چاہیے کہ جب آپ دنیا کے اندر ایک الگ ڈیڑھ اینٹ کے مسجد بنا کے نہیں رہ سکتے تو پاکستان بھی اس طرح دنیا کے اندر اپنی ایک شناخت کے ساتھ الگ سے نہیں رہ سکتا اس کو بھی دنیا والوں کے ساتھ ہی چلنا ہے اور جو دنیا کے ضابطے ہیں طریقے ہیں جو دنیا کے رولز ہیں میتھڈ ہیں ان کو فالو کرتے ہوئے چلنا ہے تو الحمدللہ یہاں حاکمیت اعلیٰ اللہ کی ہے قرآن و حدیث کے اوپر عمل کیا جاتا ہے عملی کمزوری کوتا ہی کسی نہ کسی احکامات میں حدود و قصاص میں شرع نفاذ میں بالکل وہاں بھی ہے یہاں بھی ہے لیکن اس کا ہرگز بھی مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کے خلاف جو ہے وہ آپ بغاوت کا اعلان کر دیں یا معاذ اللہ یہاں کی گورنمنٹ کو جو ہے وہ باغی اور اس طرح سے ڈکلیئر کر دیں کہ شرع نفاذ کے خلاف ہیں اور ان کے خلاف آپ اعلان جہاد کر دیں کسی بھی آدمی کو اس بات کا حق نہیں ہے اچھا مفتی صاحب ریشیا تو لڑ چکا ہے امریکہ بھی دشمن ہے اگر چائنا مطالبہ کرتا ہے بغیر میں اس کا تو مل جانا چاہیے چائنا نے اب تک تو ایسا کوئی مطالبہ کیا نہیں اور دوسرا یہ کہ چائنا کی طرف سے اب تک کسی بھی ملک میں انویژن نہیں ہوا یعنی کہیں بھی فوجی مداخلت کری ہو انہوں نے یا فوجی اعتبار سے ان کا ایک اپنا ایک پیٹرن ہے وہ معیشت کے اعتبار سے چلتے ہیں معاشی طور پہ اپنے سامنے والے کے ہاتھ پاؤں باندھ دیتے ہیں اور پھر اس کے بعد جا کے اپنے اثر و رسوخ اور اپنے جو ہے وہ مطالبات منواتے ہیں تو چائنا اپنے پیٹرن سے چل رہا ہے اس نے افغانستان میں انویسٹمنٹ کم نہیں کی اس وقت اگر افغانستان کی اکانومی اور ان کی سٹیبلیٹی کے پیچھے اگر کوئی طاقت ہے تو وہ وہاں پہ بھی چائنا ہی ہے کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا جب پوری دنیا نے طالبان کے اوپر اپنے دروازے بند کیے رکھے چائنا کے سفیر وہاں پہ آتے رہے انہوں نے اپنے دروازے کھولے انہوں نے چائنا نے آ کے وہاں پر آ کے بڑے بڑے پروجیکٹ شروع کر دیے افغانستان کے اندر دنیا نے اس کے اندر انویسٹمنٹ کرنے کی جو ہے وہ اپنے لیے اطمینان کا اظہار نہیں سمجھا کہ وہاں پر اطمینان کے انداز میں انویسٹمنٹ کرنا شروع کر دیں چائنا نے شروع کر دی وہاں افغانستان میں تو بالکل انہوں نے ویلکم کہا لیکن چائنا لڑنے بھرنے والا ملک نہیں ہے اس لیے فی الحال ایسا کوئی مطالبہ ہونا بہت غیر ضروری ہے بہت زیادہ دور کی بات ہے مفتی صاحب امریکہ کی پالیسی یہ ہے کہ لڑاؤ اور اسلحہ بیچو اور چائنا کی امن میں رکھو اور جو ہے اپنی چیزیں بیچو زیادہ بہتر اور کامیاب تجارت سی ہے لازمی اس وقت چائنا کی پالیسی یہ ایک جائز پالیسی ہے اور ان کی پالیسی جارحانہ اور ایک طرح سے جو ہے وہ ظالمانہ پالیسی ہے امریکہ کی اسلحے جتنا بکے گا اتنا چلے گا جتنا چلے گا اتنا قتل و غارت اور خون خون گرے گا تو آپ جانتے ہیں جب فرشتوں نے آدم علیہ السلام کی تخلیق کے اوپر اعتراض کیا تو پہلا اعتراض ہی یہ تھا اطاضالفیحہ میں یسفق الدمہ کہ کیا آپ میں یسیحہ و یسفق کیا آپ ایسی قوم کو دنیا میں پیدا کرنا چاہتے ہیں کہ جو زمین میں فساد مچائیں گے اور خون بہائیں گے تو معلوم ہو کہ یہ دونوں چیزیں فساد مچانا اور خون بہانا یہ شرط ناپسندیدہ اور اگر جو ہے وہ امریکہ اس طرح کی پالیسی پہ عمل کرتے ہوئے اپنی چودراہٹ یا اپنی جو ہے وہ بدماشی برقرار رکھتا ہے تو وہ ایک ناپسندیدہ کام کر رہا ہے امریکہ نے مطالبہ کیا کہ آپ جو ہے نا بیس دے اور ہم سے تین ملین جو ہے لے لیں آگے سے طالبانوں نے کہا کہ نہیں ہم جو ہے ایک بلین ڈ ڈ ڈ ڈ ڈ ڈالر لیں گے تو کیا یہ, یہ ہے چند جرنلسٹ نے یہ رپورٹ کی ہے یہ خبر جو ہے وہ آئی ہے باقاعدہ اخباروں میں بھی آئی ہے اور بعض پوسٹوں میں بھی اس طرح کی خبر نشر کی گئی ہے لیکن یہ غیر محقق اور بالکل ہی جو ہے وہ جاہلانہ پوسٹ ہے آپ <تحد> جانتے ہیں کہ طالبان جیسی قوم کے لیے پیسہ اتنی اہمیت کا حامل نہیں ہے وہ جتنے جفا کش جتنے جنگجو اور جتنے جو ہے وہ ایک اپنی غیرت کا مزاج رکھتے ہیں ان سے یہ بات بڑی بعید ہے کہ وہ اتنی سی بیس کے لیے وہ تین ملین ڈالر کا یعنی مقا... کہ مقا... م... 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 مطالبہ کریں یا ایک بلین ڈالر کا مطالبہ کریں ان کے یہاں بلین ڈالر کی ضرورت ہی نہیں ہے ان کے پاس انویسٹمنٹ لگانے کے لیے کوئی جگہ ہی نہیں ہے ایک بلین ڈالر تو اسے چاہیے نا کہ جس کے یہاں بڑی بڑی کمپنیاں کھڑی ہوں بڑی بڑی انڈسٹریاں ہوں ان کو اسٹیبل رکھنا ہو حکومت کے کار خرچے چلانے ہوں ہم ان کے یہاں تو ماشاء اللہ جتنے لوگ ہیں وہ اس اعتبار سے بڑے سادگی پسند ہیں ان کی حکومتیں بھی بڑی سادگی پسند ہیں بڑے بڑے عیاشیانہ خرچے پروٹوکول وی وی آئی پی پروٹوکول جہازوں کے ششکے وغیرہ وہ تو اس دنیا سے واقف ہی نہیں ہے تو یہ کہنا کہ وہ پیسے کے لیے اس طرح کر رہے ہیں ہرگز بھی مناسب نہیں ہے اور حقیقت یہ کہ اگر وہاں پہ امریکہ نے داخلے کی کوشش کی تو واقعتاً پورا افغانستان اسلحہ اٹھا کے اسی طرح پہلے دن کی طرح جنگ کے لیے تیار ہو جائے گا جس طرح پہلے تیار تھا اور خطے کے اندر میں نے آپ سے عرض کیا کہ افغانستان کو ایک چیز میں غور کرنے کی ضرورت ہے کہ اس کو خطے کے اندر اپنا اتحادی درست چننے کی ضرورت ہے ہندوستان پہ بھروسہ کرنا اور ہندوستان کے اوپر اعتماد کر کے اپنے بھائیوں سے یا خطے کے اپنے محافظین سے دشمنی مول لینا یہ کوئی اچھی بات نہیں عالم کفر کا یہ وطیرہ رہا ہے کہ وہ مسلمانوں کو آپس میں لڑا کر ان کے اتحاد کو پارا پارا کر کر پورے دنیا پر اپنا تسلط اور کنٹرول قائم کرنا چاہتا ہے لیکن امید ہے کہ انشاءاللہ شاء ہمارے فانی بھائی بات سمجھیں گے اور پاکستان کے ساتھ اچھے تعلقات جو ہے استوار کرنے کی کوشش کریں گے اور ہندوستان کی جو پالیسی ہے اور اسی طرح سے درمی ہے اس کو سمجھ کر اس سے دور رہنے کی کوشش کریں گے اور پاکستان مخالفت نعروں سے باز آئیں گے اللہ تعالیٰ ہم سب کو متحد ہونے کی توفیق عطا فرمائے ماسل